वैसे तो खाना पीना है अपना शुगर, फिट भी रहते हैं हम आजकल। वैसे तो खाना पीना है अपना शुगर, फिट भी रहते हैं हम आजकल। अरे क्या कर रही है भाई? टिम्पल शिम्पल जरा डाइटिंग शाइटिंग, मोटेपन से करनी है फाइटिंग। तू भी आ जरा जोर लगा, मेरी तरह तू वजन घटा। चल फिर चलते हैं वहाँ, सब कुछ होता है जहाँ। अरे कहाँ लेके जा रही है भाई? जागो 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 पाकिस्तान जागो। जी जनाब, जागो पाकिस्तान जागो में एक बार फिर आपको बहुत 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 खुशामदीद कहते हैं। मुझे कहते हैं फाज मुस्तफा और मेरे साथ हैं फुरकान बॉबी द ग्रेट। कैसे हैं फुरकान, आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, आज एक बार फिर हम लेकर आए आपके लिए स्विमिंग क्लब सीजन 2 जागो पाकिस्तान जागो में। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। वो ये कि शादी से पहले जो 2-1 महीने का 3-1 महीने का लड़कियां अपने आप को एक अल्टीमेटम देती हैं, या फिर आप कहेंगे टारगेट एक अचीव करना होता है उन्होंने कि शादी तक जो है हम किसी न किसी तरह अपना वजन जो है वो बिल्कुल घटा लें, चाहे वो किसी भी सूरत में क्यों ना हो। वो क्रैश डाइट्स हों, चाहे वो 2 से 3 दफ़ा जिम जाना हो दिन में, या फिर पागलों की तरह सीढ़ियाँ चढ़ना हो। अगर कोई 7वें फ्लोर पर भी रह रहा है तो वो लिफ्ट का इस्तेमाल छोड़ देता है और डेली जो है वो 3-4 दफ़ा सीढ़ियाँ चढ़ता है 7-7 फ्लोर। तो वो एक क्या सिस्टम होना चाहिए ताकि आप ग्रेजुअली अपना वजन कम करें, या फिर अचानक से ड्रास्टिकली जो चेंज करना होता है उससे बॉडी में क्या क्या चेंजेस आती हैं और आपको क्या क्या परेशानी होती है। एक चीज़ अक्सर मैं सोचता हूँ कि लड़कियाँ इतनी मोटी हो की जाती हैं, आखिर प्रॉब्लम क्या है उनके साथ? क्यों समझ नहीं आती ना। आप भी सोचते होंगे, अगर आप किसी से पूछें तो वो कहते हैं कि जी हम तो सारे काम भी करते हैं, काम के साथ साथ हम घर के काम वो भी करते हैं जिनमें बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज होती है इंसान की। जैसे पोछा लगा लिया आपने, या फिर झाड़ू लगा लिया आपने, या फिर डस्टिंग कर ली। डस्टिंग में तो खैर इतनी ज़्यादा कैलोरीज बर्न नहीं होती, लेकिन फिर भी अगर इतनी गंदगी हो घर में तो फिर हो सकता है कि आप डस्टिंग करते करते थक जाएं। लेकिन आजकल गर्मियाँ भी बहुत ज़्यादा हैं, तो लोगों ने सर्दियों के कपड़े जो हैं वो धोने शुरू कर दिए हैं कि किसी तरह कोई ना कोई सूरत निकल आए वजन कम करने की। कभी कारपेट धोने में लगे हुए हैं, कभी जो है अपने फर कोट्स और ये सारी चीज़ें धोने में लगे हुए हैं। वैसे एक चीज़ जो अभी तक समझ नहीं आती कि आखिर क्यों लड़कियां मोटी होती हैं? क्या वो बहुत ज़्यादा खाती हैं, या मोटापा इटसेल्फ एक बीमारी है, या फिर लड़कियां अपना ख्याल रखना ही नहीं चाहती? लेकिन ये भी हो सकता है कि बेचारियों के पास अपना ख्याल रखने के लिए ज़्यादा वक्त नहीं है, इतनी मसरूफियत है, तो वजन क्यों बढ़ रहा है भैया? तो ये मसरूफियत कहीं ऐसी तो नहीं है जिसकी वजह से ही आपका वजन बढ़ रहा हो। जैसे कि इंसान अपने आप को मसरूफ रखता है सिर्फ और सिर्फ चॉकलेट खाने में, या फिर अपने आप को मसरूफ रखते हैं आइसक्रीम खाने में। आजकल बड़ी अच्छी अच्छी आइसक्रीम्स आई हुई हैं, आजकल बहुत मजा आता है, उनकी शक्लें देख के टेम्प्ट हो जाता है आदमी। बट कोई बात नहीं, आप वो भी खाएं, सब कुछ खाएं। लेकिन आज हम जो मसाइल यहाँ पर डिस्कस करेंगे वो हैं शादी से पहले धोखा देने वाली बातें, जो कि आप अपने होने वाले मियाँओं को देती हैं। हम उसके हवाले से बात करेंगे। हम चाहते हैं कि आप उन्हें धोखा ना दें, बल्कि आप सारी जिंदगी जो है स्लिम, स्मार्ट और खूबसूरत नजर आएं। और वो आप कैसे नजर आएंगी? वो आप नजर आएंगी हमारे एक्सपर्ट्स के साथ, जब आज हम आपको बताएंगे टिप्स। हमारे साथ होंगे आज नसीर द ग्रेट, और इसके साथ साथ होंगे खुरम मुशीर, और इसके अलावा हमारे साथ होंगी फायजा खान जो कि एक न्यूट्रिशनिस्ट हैं, और आपको बताएंगी वो डिफरेंट खाने के हवाले से। और उनसे हम बात करेंगे आज स्पेशली वेजिटेबल डाइट के हवाले से कि अगर आप सिर्फ और सिर्फ सब्जियों का इस्तेमाल करें अपनी जिंदगी में तो क्या आप एक सेहतमंद जिंदगी गुजार सकते हैं, जो कि बहुत सारे लोगों का एक मिसकंसेप्शन है इस हवाले से कि अगर हम गोश्त नहीं खाएंगे तो शायद वो चीज़ें हमें नहीं मिलती। लेकिन बहुत सारे लोग इस दुनिया में ऐसे भी हैं जो कि सिर्फ वेजिटेरियन है और वो जो है गोश्त की तरफ नहीं जाते। और ये कुर्सी बड़ी आवाज़ कर रही है, आपको आ रही है बॉबी? बिल्कुल आ रही है। वेरी नाइस, कोई बात नहीं जी। हम बात करेंगे पहली कॉलर से। अस्सलाम वालेकुम। सलाम। जागो पाकिस्तान जागो। जागो पाकिस्तान जागो। मिस जुल्फकार, कैसी हैं आप? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? ठीक ठाक। मैं बिल्कुल ठीक ठाक। क्या कहना चाहेंगी? मैं कहना ये चाहूंगी कि आप खाएं सब कुछ, लेकिन उसे यूटिलाइज करें। कैसे? जाहिर है अब खा पी के बैठ तो ना जाए ना। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है, चाहे वो मेल हो फीमेल हो, एक तो हर चीज खा लेते हैं पहले, उसके बाद कहते हैं वेट चढ़ गया है। अब वेट
اس کو پھر کرنے کے لیے کم کرنے کے لیے کبھی جم جا رہے ہیں کبھی ڈائٹنگ کر رہے ہیں, تو یہ چیز تو ٹھیک نہیں ہے. اور جب ڈائٹنگ کرتے ہیں تو اس سے یہ کافی ہماری جو ہے نا باڈی میں کمپلیکیشنز آ جاتی ہیں. مطلب کھانے کے بعد فوراً جو ہے وہ سو جاتے ہیں یا لیٹ جاتے ہیں یا کوئی ورک آؤٹ نہیں کرتے؟ نہیں, لیٹ جانا یا دیکھیں آپ سنت پہ عمل کریں نا, اگر سنت کے مطابق اپنی زندگی آپ گزاریں تو آپ بالکل فٹ رہیں گے. اب یہ نہیں ہے کہ کھائیں پیئیں تو بہت زیادہ اب ہر چیز پہلے کھائے جا رہے ہیں, اوور ایٹنگ ہو رہی ہے, سویٹ ہے تو وہ بھی اچھا لگ رہا ہے, گوشت ہے تو وہ بھی اچھا لگ رہا ہے, اس طرح نہیں کرنا چاہیے نا. لیکن آج کل چیزیں بھی تو اتنی مزے مزے کی آ گئی ہیں نا بننے کے لیے. تو مزے مزے کی آ گئی ہیں, دیکھیں اب کھا پی کے بیٹھ تو نہ جائیں نا, اس کو پھر واک کریں آپ, ایکسرسائز ایک ریگولر روٹین بھی رکھیں نا. اب بعض لوگ یہ کرتے ہیں. آپ نے پائے کھائے کبھی؟ جی پائے کھائے کبھی آپ نے؟ پائے میں خود اتنی پائے بناتی ہوں, نہاری بناتی ہوں, ڈیزرٹ بناتی ہوں. سوچے اگر پائے پڑے ہو سامنے تو پھر انسان سوچے گا کہ اتنا سا کھائیں. نہیں, کبھی نہیں, کبھی نہیں. نہیں سوچ کے کھائیں نا. میں وہی تو بات کر رہی ہوں نا کہ آپ دیکھیں سنت ہے کہ بھوک چھوڑ کے آپ مطلب فل کھانا نہ کھایا کریں, ہمیشہ بھوک چھوڑ کے مطلب رہنا چاہیے تھوڑا سا. اب اصل میں ہم لوگ جو ہیں وہ ذرا الٹے چل رہے ہوتے ہیں, ہم لوگ بھوک دوسروں کے پیٹ میں چھوڑ دیتے ہیں. نہیں تو پیٹ تو اپنا ہے نا بھائی. یہی تو. اچھا مجھے ایک بات بتائیں, آپ کا ویٹ کتنا ہے؟ میرا دیکھیں میں جب میری شادی ہو رہی تھی I was 47 kg. ہاں ٹھیک ہے. ناؤ میں 3 بچے ہیں ماشاء اللہ, بیٹا ہے میرا بڑا اور 2 بیٹیاں ہیں, اور میں 45 ایئرس کی ہوں, اور میرا ویٹ اس وقت جو ہے وہ 55 kg ہے. 47 سے 55 آپ نے بڑھایا کم از کم کوئی آرام سے کوئی آپ نے کتنے 7-8 kgs آپ نے بڑھایا ہے. کیوں ایسا کیوں لگتا ہے آپ کو؟ صرف بڑھایا نہیں ہے, اس وقت بھی مجھے سب لوگ یہی کہتے تھے کہ آپ کا ویٹ جو ہے یہ ایک اس میں آتا ہے انڈر ہو, آپ انڈر ویٹ آتی ہے. ہاں ٹھیک ہے. تو ابھی اگر جو میرا ہے میں دیکھیں اتنی کوشش رہتی ہوں نا کہ میرا 1-2 kg بھی اوپر ہو جاتا ہے تو میں اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش, اول تو ہوتا نہیں ہے انشاءاللہ, ایسا ہوتا نہیں ہے کیونکہ میں دیکھیں کھاتی پیتی سب کچھ ہوں ماشاءاللہ. ماشاءاللہ سب کچھ کھاتی ہے؟ ہر چیز کھاتی ہوں, لیکن یہ نہیں ہے کہ بھائی پوچھے جا رہے ہیں نا, یہ بات نہیں کرنا. اور اگر کھا لیے تو میں ایک آپ کو بتاؤں کہ میں صبح سے شام تک نا اپنے آپ کو میں نے مشین کی طرح ایک رکھا ہوا ہے, ایکسرسائز کرتی ہوں, واک کرتی ہوں, گھر کے سارے کام میں خود کرتی ہوں. ویری نائس. ماسی واسی نہیں رکھی ہوئی آپ نے؟ ماسی دیکھیں میرے پاس ابھی مجھے جوائنٹس کا تھوڑا سا پرابلم ہوا ہے جس کی وجہ سے میں نے واشنگ کے لیے رکھی ہے. باقی آپ کو یقین نہیں آئے گا میرے مطلب وہ روٹین دیکھ کے آپ نہیں سوچ سکتے کہ میں کیا کچھ کر لیتی ہوں. ویری نائس. ماشاءاللہ بہت ہی اچھی بات ہے کہ آپ اس طرح سے کام کرتی بھی ہیں خود. گھر کا میں کپڑے خود پریس کرتی ہوں, میں واشنگ خود کرتی تھی, مجھے برتن کسی کے دھونے نہیں پسند. ایون ہمیں جو ہے نا آرمی کی طرف سے ماشاءاللہ ملتے بھی ہیں سرونٹ سے, کبھی ایسا نہیں ہوا. اور لوگوں کو پتہ ہے وہاں کینٹ میں رہتے ہوئے بھی, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ سب لوگوں کو یہ پتہ ہے کہ میں سارے کام اپنے خود شوق سے کرتی ہوں اور مجھے بہت مزہ آتا ہے, میں انجوائے کرتی کرتی ہوں کام. ایبسلیوٹلی. اگر آپ کسی بھی چیز کو انجوائے کر کے کریں تو ظاہر سی بات ہے آپ کبھی بور نہیں ہوں گے. اگر اسے کام سمجھ کے کریں گے تو پھر ظاہر سی بات ہے بہت زیادہ بور ہو جاتے ہیں آپ. ہمارے پاس ایک اور کالر ہے جی, مسز اعظم, ان سے بات کریں گے. السلام علیکم. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک, آپ سنائیں آپ کا کیا حال ہے؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک. مجھے بتائیے وزن کی کیا صورتحال ہے, کتنا چل رہا ہے وزن آج کل؟ وہ کیا اتنا زیادہ وزن تھا؟ ناراض؟ میں نے عمر نہیں پوچھی تھی, میں نے وزن پوچھا تھا. آپ ناراض ہو گئی مجھ سے؟ کوئی بات نہیں, ناراضگی کی کوئی بات ہی نہیں ہے. آج آپ ہمارے شو ضرور دیکھیے گا کیونکہ آپ کی کال کٹی, مجھے یقین ہے آپ کا وزن کافی زیادہ تھا. ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ کیسے اپنا وزن گھٹائیں گے, اور ہم جائیں گے چھوٹے سے بریک پہ. جب واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ ہوں گے ہمارے بہت سارے ایکسپرٹس, اور ہم ڈسکس کریں گے آج فیس بک پہ جتنے سارے ہمارے میسیجز آئے ہوئے تھے, جتنے سارے سوالات تھے, ان سب کے جوابات بھی آج ہم دیں گے اپنے ایکسپرٹ کے ساتھ ساتھ. ایک کالر کے ساتھ ساتھ میں وہ لیتے ہیں, اس کے بعد بریک پہ جائیں گے. السلام علیکم شمائلہ. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک. آپ کیسی ہیں؟ خیریت سے؟ ہاں جی, شکر اللہ کا. کیا کہنا چاہیں گی, کتنا وزن ہے آپ کا؟ میرا جو وزن ہے نا, میری ہائٹ ہے 5 فٹ 6 انچ, اور ویٹ جو ہے میرا نا 61 kg ہے. لیکن میرے تو بازو کا مسئلہ ہے, وہ نہیں اسمارٹ ہوتے, پتا نہیں کیوں. یہ والے بازو؟ ہاں مسل. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تو اس حوالے سے کچھ کرتی ہیں آپ یا بس نارمل ایکسرسائز؟ جم جاتی ہوں, ریگولر جم جاتی ہوں, یوگین ہوں ریگولر. ویسے کل آپ کو پتا ہے, کل ہمیں ہمارے جو یہاں پہ ٹرینر ہیں انہوں نے ایک ایکسرسائز بتائی تھی اسی حوالے سے. وہ بڑی سمپل سی ایکسرسائز تھی کہ آپ یوں کریں, یہ آپ اس کو ایکسرسائز کریں, پھر آپ یوں کریں, تاکہ اس سے جو ہے آپ کے جتنے بھی یہ فیٹس ہیں یہاں پہ, یہ کم از کم اسکن جو ہے وہ ٹائٹ ہونا شروع ہو جاتی ہے تھوڑی سی. آپ یہ کوشش کریں, ٹرائی کریں گھر پہ. آج پھر بھی وہ آئیں گے تو ایک بار پھر میں آپ کو ایگزیکٹلی وہ ساری چیزیں کر کے بتاؤں گا ابھی. ہاں, اور آگے کی باتیں بھی میں آپ سے پوچھوں گا. آپ مجھے بتائیں شادی شدہ ہیں آپ؟ نہیں, شادی ہے اکتوبر میں. ابھی ہے
تو اب بھی تو مطلب ویٹ کم کرنا ہے نا, یہی تو آج کا ہمارا ٹاپک ہے جناب, اسی پہ تو ہم بات کر رہے ہیں. آج ہم آپ کو بتائیں گے اسپیشلی کہ آپ نے کیا کرنا ہے. آج آپ سنتی رہیے گا, ہمارا شو دیکھتی رہیے گا. ابھی ہم چھوٹے سے بریک پہ جائیں گے. کاپی پینسل اپنے ہاتھ میں آپ لے کر بیٹھیں, کیونکہ واپس آ جائیں گے تو بہت ساری باتیں ہم کو بتائیں. کہ جائے گا مت, وی بی رائٹ بیک.